السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ سب کا ہماری یوٹیوب چینل دین و دنیا کی اس نئے ویڈیو میں۔ ناظرین، نہایت غم و افسوس کے ساتھ اطلاع دی جاتی ہے کہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب کے خلیفہ اجل حضرت مولانا محمد یوسف صاحب مطالعہ، جو ہزار علماء کے استاد تھے، آج انتقال فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت مولانا سعید احمد صاحب پٹیل کی اطلاع کے مطابق آج صبح ٹورنٹو کینیڈا میں انتقال ہوا۔ حضرت کی پیدائش بھی محرم میں ہوئی تھی اور انتقال بھی محرم۔ جمعیت علماء ہند کے سابق صدر حضرت مولانا سید اسعد مدنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ امیر الہند سے بھی کافی ان کا گہرا تعلق تھا، اور اس وقت حضرت مولانا محمود مدنی صاحب سے بھی گہرا تعلق۔ دعا فرمائیں اللہ رب العزت حضرت کی بال بال مغفرت فرمائے، اللہ حضرت کے قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔